बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो दानाए सुबुल खत्मुर रसूल मौलाए कुल जिसने गुबारे राह को बख्शा फरोगे वादी सीना। निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही कुरआ वही फुरका वही यासी वही तोहा। बीजेपी के रहनुमाओं ने जो गुस्ताखी की है उससे अरबहा मुसलमानों की दिल आजारी हुई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत पर हम सब की जान और माल सब कुछ कुर्बान। अरबहा मुसलमानों को उन्होंने इस गुस्ताखी से तकलीफ पहुंचाई है। इसकी न हम सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि ये मोदी और बीजेपी का जो फाशिस्ट सोच है, जो उनका एजेंडा है, आपने देखा बारहा कि हिंदुत्व की जो उनकी सोच थी, नए दौर का जो हिटलर है, जो फाशिस्ट मोदी है, उसने हर कदम पे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाई, उनकी दिल आजारी की। और अगर हम उनकी पॉलिसीज को देखें तो उन्होंने माइनॉरिटीज के साथ जो किया, कौमियत के नाम पे जो उन्होंने किया, और इसके साथ साथ मजहब के नाम पे जो तकसीम उन्होंने शुरू की, और तकसीम के साथ साथ जो नफरतें फैलाई, जो तशद्दुद के अंसर हमने देखे, जो रियासती जबर हमने उनकी तरफ से देखा, जो मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचा के फिर उनके ऊपर जो तशद्दुद होता रहा, ये तमाम चीजें इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे तो उन्होंने उनको एक्सपोज किया। पूरी दुनिया के अंदर पहली दफा इमरान खान ने ही अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर और दुनिया के तमाम फोरम्स पे उन्होंने मोदी का असल चेहरा, ये जो बीजेपी है, जो नए दौर का हिटलर है मोदी, और जो हिंदुत्व की इनकी सोच है और नजरिया है, जो फलसफा है, उसको पूरी दुनिया के अंदर उन्होंने सामने रखा, पेश किया, इनको एक्सपोज किया और मुसलमानों का मुकदमा लड़ा, इंसानियत का मुकदमा लड़ा। अभी जो इन्होंने गुस्ताखी की है, इसके ऊपर अगर हम रद्द-ए-अमल को देखें तो पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर, और इवन के आपने रशिया के प्रेसिडेंट पुतिन का भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल सुना। मिडिल ईस्ट में जो मुसलमान मुमालिक है उन्होंने क्या किया कि इंडिया की जो प्रोडक्ट्स है उनका बाइकाट कर दिया। लेकिन हमें तकलीफ पहुंचती है और दुख होता है, हर मुसलमान को और हर पाकिस्तानी को खुसूसन इस वक्त बहुत तकलीफ पहुंचती है कि जो इमरान खान साहब ने दुनिया में इसके ऊपर कभी कोई गुफ्तगू नहीं करता था, बात नहीं करता था। जब भी कोई गुस्ताखी होती थी, कोशिश की जाती थी, तो हमारे यहां पे हम पाकिस्तान की सड़कों पे निकलते थे, टायर जलाते थे, अपने गुस्से का, गम का, तकलीफ का इजहार करते थे। लेकिन किसी भी रहनुमा में, किसी भी पॉलिटिकल लीडर में, किसी भी मुल्क के सरबराह को ये जुर्रत ना हुई कि वो दुनिया में इस मुकदमे को लड़ता। इस्लामोफोबिया के हवाले से आपको याद होगा कि अक़वाम मुत्तहिदा में इमरान खान साहब ने तकरीर की, उसमें पहली दफा आपने सुना कि उन्होंने मदीने की रियासत की बात की, उन्होंने नामूसी रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बात की, उन्होंने दुनिया को उनका पैगाम पहुंचाया। उन्होंने इमरान खान ने दुनिया को न सिर्फ उनका पैगाम पहुंचाया बल्कि जो मदीना की रियासत उन्होंने तामीर की थी, और फिर दुनिया में जो उसके तर्ज पे रियासतों का कयाम हुआ, और किस तरह उन्होंने माइनॉरिटीज को इज्जत दी, दूसरे मजाहिब को का ख्याल रखा, जो इंसाफ पे मबनी पॉलिसीज थी, इंसाफ पे मबनी जो रियासत थी, उसकी दुनिया को मिसाल दी और दुनिया को आगाह किया कि वो दुनिया में अमन का पैगाम लेके आए थे। उन्होंने दुनिया को इंसानियत सिखाई थी। तो और हमें उनकी जिंदगी से सीखना चाहिए। उन्होंने उनका मुकदमा भी लड़ा। फिर हेड स्पीच के हवाले से, हेड स्पीच मतलब कि ये जो इज़ारे राय की आजादी के नाम पे ये अरबहा मुसलमानों की दिल आजारी करते हैं, और उसके साथ जो नफरत अंगेज उनके बयानात होते हैं जिसमें मुसलमानों में गम और गुस्सा पाया जाता है, जिससे उनको तकलीफ पहुंचती है, ठेस पहुंचती है, उसके ऊपर उन्होंने वहां पे अमेरिका में बैठ के एक सेमिनार और कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। उसमें उर्दुगान को भी बुलाया, महातिर मोहम्मद को भी बुलाया, अक़वाम मुत्तहिदा में ये जो मुकदमा है वो लड़ा। OIC की जितनी भी आलम इस्लाम के रहनुमा है, जो मुसलमान मुमालिक है, उनके सरबराहान को इमरान खान ने खतूत लिखे। उसके साथ साथ उन्होंने वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम का, वो जिस भी फोरम पे दुनिया पे गए, दुनिया के बाकी सरबराहान से उन्होंने टेलीफोनिकली भी बात की और मुसलमानों की के जज्बात उन तक पहुंचाए।
جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری محبت ہے وہ ہمارے دلوں میں بستے ہیں، جو حرمت رسول پہ ہم سب کی دل و جاں قربان، یہ تمام چیزیں عمران خان نے دنیا تک پہنچائی. اور آپ نے دیکھا کہ پہلی دفعہ یہ دنیا میں نہ صرف ایشو بنا بلکہ پیوٹن نے بھی اسلاموفوبیا کے خلاف گفتگو کی، کینیڈا کے جسٹن ٹروڈو نے بھی اسلاموفوبیا کے خلاف پہلی دفعہ بات کی. اور ابھی مڈل ایسٹ میں، جو کہ اس کے اوپر کبھی آپ نے اس قسم کا رد عمل نہیں سنا تھا، ابھی مڈل ایسٹ میں کہ انڈیا کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ ہو رہا ہے، شدید رد عمل آ رہا ہے. لیکن تکلیف جو پہنچتی ہے وہ اس چیز کی کہ عمران خان نے جس انداز سے مقدمہ لڑا تھا، آج حکومت جو امپورٹڈ حکومت ہے پاکستان کی، انہوں نے نہ انڈیا کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا بلکہ دوسری طرف جو عمران خان نے انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کا خاتمہ کر دیا تھا، اور تعلقات کا جب بھی سوال ہوتا تھا تو عمران خان کی طرف سے ایک بات کی جاتی تھی کہ پہلے جو کشمیر کا ایشو ہے، جو انہوں نے یک طرفہ اقدامات کیے ہیں مودی نے، فاشسٹ مودی نے، دہشت گرد مودی نے، وہ اقدامات واپس لینے پڑیں گے. اس کے بعد کشمیر کی، اس کے بعد ٹریڈ پہ بات ہو سکتی ہے. لیکن آپ نے دیکھا جیسی امپورٹڈ حکومت آتی ہے، انڈیا سے ٹریڈ کے آغاز کی بات ہوتی ہے. دوسری طرف وہ جس طرح کی گستاخی کی گئی ہے، یہاں پہ پوری پاکستانی قوم کی بھی اس وقت یہ جذبات ہے کہ آپ نے تو سب سے پہلے رد عمل دینا تھا، شدید رد عمل دینا تھا. انڈیا کے ساتھ جو تعلقات ہم پہلے سے ختم کر چکے تھے، لیکن آپ ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرتے، اس کی بجائے آپ ان سے ٹریڈ کی طرف بڑھ رہے ہو. اس سے مزید تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے. دوسری طرف آپ نے یہ بھی دیکھا کہ عمران خان کی کوششوں سے 15 مارچ کو ایک قرارداد منظور ہوئی اقوام متحدہ میں، اور وہ قرارداد پاکستان کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے تھی، اور کوشش مسلسل کی گئی امپورٹڈ حکومت کے آنے سے پہلے. اور عمران خان کے خلاف جب بیرونی طاقتیں سازشوں میں ملوث تھے، سازشیں کر رہے تھے، اسی دوران بھی 15 مارچ کو اقوام متحدہ میں اسلاموفوبیا کے خلاف قرارداد منظور ہوئی. وہ بھی عمران خان کی کوششیں تھی. اور ایک اور چیز بھی کہ فلسطین کا مقدمہ بھی، کشمیر کے ساتھ ساتھ فلسطین کے مسلمانوں کا مقدمہ، فلسطین کے حقوق کا مقدمہ، فلسطین کے اوپر جو اسرائیلی دہشت گردی ہے اس کا مقدمہ بھی پہلی دفعہ عمران خان نے لڑا. لیکن اور آپ کو پتہ ہے کہ پھر جو دنیا میں مضبوط یہودی لابی ہے اسرائیل کی، وہ عمران خان کے خلاف سازشوں میں مصروف ہوئے. لیکن دوسری طرف امپورٹڈ حکومت کے آتے ہی اسرائیل وفد بھی بھیجا گیا. اور اسرائیل وفد بھیجنا پورے پاکستان کے نظریے کی، پاکستان کی فارن پالیسی کی، اور پاکستان کی جو بنیادی سوچ اور نظریہ ہمارا، اس کے خلاف انہوں نے قدم اٹھایا اور اسرائیل وفد بھیجا. میں پھر سے بتا دوں کہ اسرائیل، پاکستانی پاسپورٹ پہ آپ اسرائیل کا سفر نہیں کر سکتے. اسرائیل کو ہم نے تسلیم نہیں کیا. یہ ہمارے جو کور نظریے کی عمران خان نے صرف بات نہیں کی، قائد اعظم کو صرف کوٹ نہیں کیا، بلکہ عمران خان نے تو اپنے عقیدے کی بات کی کہ میں اپنے اللہ کو کیا جواب دوں گا. تو اس کے برعکس امپورٹڈ حکومت نے آتے ساتھ ہی وہاں پہ بھی وفد بھیجا. اس وقت میں یہ بتاتا چلوں کہ جو ہماری کوششیں تھی، عمران خان کی کوششیں تھی کہ اسلاموفوبیا کے خلاف قرارداد منظور کرنا، مدینے کی ریاست کی بات کرنا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حرمت کی بات کرنا، ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرنا، اسلاموفوبیا کے خلاف قرارداد منظور کرانا، فلسطین اور کشمیر کے سفیر بننا، اور پوری دنیا میں دین کا پیغام گونجنا. یہ ایک سلسلہ شروع ہوا تھا. لیکن دوسری طرف آج دنیا نے تو وہ چیزیں سن لی کہ جب عمران خان بول رہے تھے تو پوری دنیا سن رہی تھی. پیوٹن کی طرف سے بیان آتا ہے، جسٹن ٹروڈو کی طرف سے بیان آتا ہے، اور آج مڈل ایسٹ میں جس قسم کا رد عمل آتا ہے. لیکن امپورٹڈ حکومت اپنی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے امریکہ کے ذریعے اگر آپ حکومت میں آتے ہیں اور آپ ایک سازش کے تحت حکومت میں لائے جاتے ہیں اور آپ کے باہر پیسے پڑے ہوتے ہیں، آپ کے جو پارٹی کا سربراہ نواز شریف وہ آج بھی مفرور اور اشتہاری لندن میں بیٹھا ہوگا. زرداری کی بھی اکاؤنٹس، فرزند زرداری جس کے فون کا میں نے آپ کو حوالہ دیا تھا کہ امریکہ سن رہے تھے، اور کتاب میں بھی اس کا ذکر کیا کہ ان کے فیک اکاؤنٹس کی جیٹ جس طرح کی کہ کہاں پہ ان کے اکاؤنٹس پڑے ہوئے ہیں. جب ان کی یہ کمزوریاں ان کے پاس ہوگی تو یہ کہیں پہ بھی بات نہیں کر سکتے. لیکن بات تو چھوڑے کہ آج جو خاموشی ہے، یہ تمام جو مکس اچار ہے، ایک اتحاد بنا ہوا ہے. پوری قوم سوال کرتی ہے کہ فضل الرحمان صاحب سے کہ آپ خاموش ہو، آپ حکومت میں ہو،
اور امپورٹڈ حکومت نے اسرائیل وفد بھیجا. مکمل ویڈیو دیکھنے کے لیے لنک پر کلک کریں.